السلام علیکم, میں ہوں سیرش شفیق. موسم کی تازہ ترین صورتحال کے مطابق ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب ہے, جبکہ سوار کی روز بھی ملک کے بیشتر علاقوں میں دن کے اوقات میں موسم گرم اور مرطوب رہنے کی توقع, جس سے حبس اور گرمی کی شدت میں اضافہ رہے گا. سوار شام رات سے ملک کے بلائی وسطی علاقوں میں مونسون بارشوں کا نیا سلسلہ شروع ہونے کا امکان, جس کے باعث کشمیر, خطے پوٹوہار, شمال مشرقی پنجاب اور خیبر پختونخوا کے بلائی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور چند مقامات پر موسلہ دار بارش کی پیش گوئی. سوار سے بدھ کے دوران صوبہ سندھ اور بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا. تاہم زیر سندھ میں ہلکی بارش بوندا باندی کا امکان ہے.